نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رمضان کے بابرکت مہینے کا آغاز ہونے والا ہے اور یہ خیر اور برکت کا وہ مہینہ ہے جسے ہم سب قرآن کریم کے مہینے کے نام سے بھی جانتے ہیں کہ یہ قرآن کریم کا مہینہ ہے. اور ظاہر ہے کہ جیسے ہی رمضان کا آغاز ہوتا ہے ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ عام دنوں کی نسبت اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کا اہتمام کیا جائے تاکہ اللہ تعالیٰ کی وسیع مغفرت اور رحمت سے ہم فائدہ اٹھا سکیں. اور پھر یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ تمام مسلمانوں کی خواہش ہوتی ہے کہ رمضان کے مقدس اور بابرکت مہینے میں زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی جائے اور زیادہ دفعہ اس کو ختم کیا جائے. اور ہر کوئی اس کے لیے اپنا وقت نکالنے کی کوشش کرتا ہے اور قرآن کریم کے لیے اہتمام میں پہلے سے زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں, علماء کرام کا یہ کہنا ہے. مثال کے طور پر استاذ ڈاکٹر ناصر علی فرماتے ہیں کہ یہ بہت قابل قدر علم ہے. اور مزید علماء بھی اس کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اس کا اجر بھی بہت ہے, کیونکہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل فرمایا. ہدل للناس, یہ ہدایت کا باعث ہے لوگوں کے لیے. وبینات من الہدا والفرقان, اور حق و باطل کی تمیز کرنے والا, حق اور باطل میں فرق بیان کرنے والا یہ قرآن کریم ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا قرآن کریم کے حوالے سے صرف ہماری اتنی ہی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی تلاوت کر لیں اور بس, یا اس کو پڑھ لیں اور اس کے بعد ہماری ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے؟ اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن کریم کی تلاوت کر لینا بذات خود ایک عبادت کا انداز ہے, اور اللہ تعالیٰ کو یہ پسند بھی ہے, کیونکہ قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے دنیا کی تمام کتابوں میں سے کہ جس کو پڑھنا, جس کی تلاوت کرنا عبادت ہے. باقی کسی بھی کتاب کو اگر بیٹھ کے پڑھیں گے تو اس کی وہ عبادت کا درجہ نہیں ہے جو کہ قرآن کریم کا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں اس کی وضاحت اس طرح سے فرماتے ہیں, من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جس کسی نے اللہ تعالیٰ کی کتاب میں سے ایک حرف پڑھا, فلہ بہ حسنۃ, تو اسے اس کے جگہ یا بدلے میں ایک نیکی دے دی جاتی ہے, والحسنۃ بعشر امثالہا, اور پھر اس نیکی کو اللہ تعالیٰ 10 گنا بڑھا دیتے ہیں. کیونکہ اس کتاب کا پڑھنا, اس کتاب کا تلاوت کرنا نیکی ہے. اور علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اس کا یہ مطلب نہ سمجھا جائے کہ ہمارا تعلق قرآن کریم سے صرف اس حد تک ہو کہ ہم اس کی تلاوت ہی صرف کریں اور اس کو پڑھیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو انسان یا جو مسلمان یا جو صاحب ایمان اس کی تلاوت غور و فکر اور تدبر کے ساتھ کرتا ہے اور پھر قرآن کریم اس کے عمل اور کردار میں بھی نظر آنے لگتا ہے, وہ محض تلاوت کرنے والے سے اور محض قرآن کریم کو پڑھنے والے سے زیادہ بہتر ہے. تو خالی اس کو پڑھنا مقصد نہیں ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس میں غور و فکر کرنا اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا, اس بات کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند فرمایا ہے. سورۃ الزمر کی آیت نمبر 17 سے 18 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ. لہذا خوشخبری دے دیجئے میرے ان بندوں کو کہ جو میری بات کو سنتے ہیں, میرے کلام کو سنتے ہیں, پھر اس کی بہترین تشریح کرتے ہوئے اس کی پیروی کرتے ہیں. اولئک الذین ہداہم اللہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا کر دی. واولئک هم اولو الالباب, اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جو عقل و دانش والے ہیں اور جو اپنی عقل سے کام لینے والے ہیں اور عقل مندی کا مظاہرہ کرنے والے ہیں. لہٰذا اہل علم کے مطابق قرآن کریم ہدایت کی کتاب بھی ہے,
یہ محض تلاوت کرنے کی رسم والی کتاب نہیں ہے اور یہ زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانے والی کتاب ہے، اسے ہماری زندگیوں میں بھی نظر آنا چاہیے۔ سورۃ الاسراء کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن آپ کو ہدایت دیتی ہے اس راستے کی طرف جو سیدھا ترین ہے، ویبشر المؤمنین، اور خوشخبری دے دیجئے مومنوں کو، الذین یعملون الصالحات، جو نیک عمل کرتے ہیں، ان لہم اجرا کبیرا، کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ لہٰذا ہم سب کو بیٹھ کر یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارا قرآن کریم کے ساتھ تعلق کیسا ہے، کیا ہمارا تعلق صرف اور صرف اس کی تلاوت کی حد تک ہے، یا یہ بھی ہم نے کبھی بیٹھ کے سوچا ہے کہ ہم اپنے آپ کا یا اپنے نفس کا محاسبہ کریں، حساب کتاب کریں، جسے ہم سیلف ایویلیویشن کہتے ہیں، کہ ہم کس حد تک قرآن کریم میں تدبر اور تفکر اور غور و فکر کرنے اور اس سے نصیحت پکڑنے کے لیے وقت نکالتے ہیں، اور کس حد تک ہم نے قرآن کریم کو اپنی عملی زندگی میں شامل کر رکھا ہے۔ لہٰذا آج اگر مسلمانوں کے حالات کا جائزہ لیا جائے تو ہمارے ذہنوں میں متعدد سوالات آتے ہیں۔ پہلا سوال تو یہ ہمیں اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو صرف اس لیے نازل کیا تھا کہ اسے زندہ پڑھتے رہیں، یا یہ کہ جب کوئی مر جائے تو اس کے لیے پڑھا جائے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے نازل کیا تھا کہ ایک رسمی کاروائی کے طور پر ہم اپنے تمام فنکشنز اور اپنے تمام جو ہمارے سوشل ایونٹس ہوتے ہیں ان کا افتتاح قرآن کریم سے کریں، اور اس کے فوراً بعد ان تمام سوشل ایونٹس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور قرآن کریم کے احکام کی نافرمانی کو شروع کر دیا جائے اور اس پر کسی کو دکھ اور تکلیف بھی نہ ہو؟ کیا قرآن کریم اس لیے نازل کیا گیا تھا کہ اس کی ایک کاپی گاڑی میں پڑی ہو اور ایک کاپی ڈرائنگ روم میں پڑی ہو، اور پھر ہمارے ڈرائنگ روم کی ڈیکوریشن میں اس کا حصہ ہو، یا یہ کہ ہماری زندگی میں کبھی تعویذ بنانے کی ضرورت پڑے تو ہم قرآن کریم کو استعمال کریں؟ حقیقت بات یہ ہے کہ اسی طرح سے اگلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اس لیے نازل فرمایا تھا کہ مسلمان بچیاں اور مسلمان خواتین اپنے گھروں میں اور اپنے گلوں میں اس کے سونے کے لاکٹ بنا کر گلوں میں لٹکائیں، اور اس کے اوپر اوڑھنیاں بھی نہ ڈالیں، اور اپنے پردے کا اہتمام بھی نہ کریں، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتی رہیں، اور ساتھ ان کے سینے پر قرآن کریم کی آیات بھی کسی جولری کی شکل میں یا ان کے گلے کے ہار کی شکل میں موجود ہو؟ اسی طرح سے یہ بھی سوال ہمیں اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ کیا قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اس لیے نازل فرمایا تھا کہ اس کے بڑے بڑے خوبصورت وال ہینگنگز بنا کے اور بڑے بڑے آرٹ پیسز بنا کے جن میں کہ قرآن کریم کی آیات اس طرح سے لکھی جائیں کہ دیکھنے میں لگے جیسے کوئی پرندہ ہے یا جیسے کوئی انسان کھڑا ہے، اور غور کرنے پر پتہ چلے کہ اس کے اندر آیات لکھی ہیں، اور پھر اس طرح کی وال ہینگنگز کو اپنے ڈرائنگ روم میں لگا کر کیا ہم اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہو جاتے ہیں؟ جو قرآن کریم کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ہماری ذمہ داریاں مقرر کی ہیں، کیا ہمیں اس کا پتہ بھی ہے؟ پھر اسی طرح سے ہمیں اپنے آپ سے یہ بھی سوال کرنا چاہیے کہ کیا قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اس لیے نازل فرمایا تھا کہ ہم اس کے صفوں پر صفے پلٹتے چلے جائیں اور ختم پر ختم کرتے چلے جائیں، اور ختم بھی اس طرح سے کریں کہ آدھا سپارہ ایک خاتون پڑھے اور آدھا سپارہ ایک اور خاتون پڑھے، اور پھر صفحہ صفحہ کر کے اس کو ختم کیا جائے؟ کیا یہ وہ شکل ہے قرآن کریم کو پڑھنے کی جو کہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ چلتی ہے؟ اور کیا اس میں قرآن کریم کی بے ادبی نہیں ہے؟ اور کیا ان سارے کاموں میں قرآن کریم کی بے حرمتی نہیں پائی جاتی؟ یہ وہ سارے سوال ہیں جو ہمیں اپنے آپ سے کرنے چاہیے۔ اسی طرح سے کیا قرآن کریم اس لیے نازل کیا گیا تھا کہ ہم اس کی خوبصورت سے خوبصورت طرزیں نکالیں اور پھر تلاوت کر کر کے ان طرزوں کو انجوائے کریں؟ انجوائے ہمیں اللہ کے کلام کو کرنا تھا کہ ہمیں خوبصورت طرزوں کو کرنا تھا؟ یہ بھی ایک سوال ہے کہ جو ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے، اور بعض اوقات اس کی بعض خوبصورت طرزیں اتنی گانوں سے ملتی جلتی ہوتی ہیں کہ کچھ پتہ نہیں چلتا کہ یہ قرآن کریم پڑھا جا رہا ہے یا یہ کہ کوئی گانا ہے کہ جس کی طرز پہ قرآن کریم کو پڑھا جا رہا ہے، اور یہ قرآن کریم کے وقار کے بھی خلاف ہے اور قرآن کریم کے ادب اور احترام کے بھی خلاف ہے۔ اس طرح اگر ہم اپنے آپ سے سوال کرتے چلے جائیں تو آج کے مسلمان معاشروں میں جس طرح سے قرآن کریم کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے،
جو کہ اس کا ادب اور احترام کم اس کی بے ادبی اور اس کے احترام نہ ہونے کا مظہر زیادہ ہے تو ہمیں دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے اور یہ بات علماء کرام کی کہنا ہے کہ کسی نہ کسی شکل میں آج کا مسلمان قرآن کریم کو ترک کیے ہوئے ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ ہم قرآن کریم والی امت ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کیوں نازل فرمایا تھا اور اس کے نازل فرمانے کے پیچھے ہدف یا آبجیکٹیو کیا تھا، تو آئیے ذرا قرآن کریم ہی سے اس بات کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کریم ہم پر کیوں نازل فرمایا تھا۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر 2 تک کو دیکھیے، جس میں اللہ تعالیٰ سورۃ الفاتحہ کے بعد جب سورۃ البقرہ کا آغاز کرتے ہیں تو ارشاد فرماتے ہیں، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ شک و شبہ سے کیا مراد ہے؟ شک و شبہ سے یہ مراد ہے کہ آج اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، چند سال پہلے کسی بھی بیماری کے علاج میں وہ آپ کو کوئی میڈیسن ریکمینڈ کریں گے، چند سال کے بعد اسی میڈیسن کے بارے میں جب آپ اگلی دفعہ جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ اب ہمارا نیا تھیوری آ چکی ہے اور ہماری یہ چیزیں چینج ہو چکی ہیں، اب ہم یہ والی نہیں یہ والی میڈیسن استعمال کرتے ہیں۔ جبکہ قرآن کریم میں آپ کو اس قسم کی کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی، اس میں کوئی شک و شبے والی بات نہیں ہے۔ ہدل للمتقین، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس لیے اتارا تھا کہ اس سے متقی اور پرہیزگار افراد ہدایت حاصل کر سکیں۔ پھر سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 1 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، الف لام را، کتاب انزلناہ الیک، یہ وہ کتاب ہے جو ہم نے تیری طرف نازل کی ہے، لتخرج الناس من الظلمات الی النور، تاکہ تم ان انسانوں کو گمراہی کے اندھیروں سے نکال کر معرفت کے نور میں لے جاؤ۔ یہ اپنے رب کو پہچان جائیں، یہ اپنے آپ کو اس قرآن کریم کے ذریعے سے پہچانیں اور انہیں اس بات کا پتہ چلے کہ ہم نے اپنی زندگی کس طرح سے بسر کرنی ہے۔ بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، ان کے رب کے حکم سے، اِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، تاکہ یہ انسان اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے رستے پر چل سکیں۔ تو یہ دوسرا ہدف ہے، یہ دوسرا آبجیکٹیو ہے جو اللہ رب العزت سورہ ابراہیم میں بیان فرماتے ہیں۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 57 میں بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے نازل ہونے اور اس کے نازل کرنے کی وجوہات اور اس کے مقاصد کو واضح کیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایوہ الناس، اے لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، بے شک اب تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے نصیحت آ گئی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ نصیحت کی کتاب ہے، اس سے ہمیں نصیحتیں اخذ کرنی چاہیے۔ اور نصیحت کیوں کی جاتی ہے؟ تاکہ دنیا بھی اچھے طریقے سے گزارو اور آخرت کی تعمیر بھی ساتھ ساتھ کرتے چلے جاؤ۔ وَشِفَاءً لِمَا فِي الصُّدُورِ، اور اس میں شفا ہے ان تمام بیماریوں کے لیے جو تمہارے سینوں میں پائی جاتی ہیں۔ وَهُدًى، اور یہ ہدایت ہے، وَرَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ، اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے چار باتوں کی طرف ہماری توجہ دلائی ہے کہ پہلا مقصد تمہیں نصیحت کرنا ہے، دوسرا مقصد تمہارے لیے شفا کا بندوبست کرنا ہے، تیسرا مقصد تمہارے لیے ہدایت کا راستہ دکھانا ہے، اور چوتھا مقصد ہے تاکہ تم پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں۔ ان تمام آیات کی جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو ہمیں اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو اس امت پر نازل فرمایا تاکہ یہ امت اس قرآن پر ایمان لے آئے، پہلا ہدف یا ٹارگٹ یا مقصد۔ دوسرا مقصد یہ ہے، وَتَعِيشُ بِهِ، اور اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزارے، قرآن کریم ان کی زندگیوں میں نظر آئے، پھر وہ اس کے حلال کو اپنی زندگیوں میں حلال کریں اور اس کے حرام کو اپنی زندگیوں میں حرام کر لیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کریم اس لیے نازل فرمایا تھا کہ یہ ہم مسلمانوں کی زندگی کا دستور ہوتا، ہم اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزارتے اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے اس وعدے کو پورا کرتے کہ وہ ہمیں گمراہی کے اندھیروں سے نکال کے معرفت اور علم کی روشنی اور نور میں لے جاتے، اور پھر انسان بدبختی سے نکل آتا اور خوش قسمتی کی طرف چل پڑتا، اور پھر وہ خوف سے نکل آتا اور امن کی طرف آ جاتا، اور پھر ضائع ہونے سے بچ جاتا اور اپنی دنیا اور آخرت بنانے میں کامیاب ہو جاتا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم نے اپنی زندگی میں یہ سارے ٹارگٹس، یہ سارے مقاصد قرآن کریم کے حوالے سے اچیو کر لیے ہیں یا نہیں کر لیے۔ اور یہ سوال اس لیے آج کرنا بہت ضروری ہے کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے،
ایک دفعہ پھر ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم قرآن کریم کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنائیں، لیکن ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن کریم کے ساتھ جو تعلق ہے وہ محض ریڈنگ تک محدود نہیں ہے، ہماری اور بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں جن کے بارے میں قیامت والے دن ہم سے سوال کیا جائے گا۔ لہٰذا علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ آج اگر ہم مسلمان امت پر نظر ڈالیں تو افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں اس بات کا خوف ہے کہ ہماری امت نے قرآن کریم کو کسی نہ کسی شکل میں ضرور ترک کر رکھا ہے، باوجود اس کے کہ یہ ہمارے ڈرائنگ رومز میں لٹک رہا ہے، یہ ہمارے سینوں پہ لٹک رہا ہے، یہ ہمارے گھروں میں بھی پڑا ہوا ہے، یہ گاڑی میں بھی پڑا ہوا ہے، یہ موبائل کے اندر بھی پڑا ہوا ہے، لیکن کیا ہم اس حقیقت سے واقف ہیں کہ قرآن کریم کو ترک کرنے کی کتنی شکلیں ہیں؟ اگر ہم اس حقیقت سے واقف نہیں ہیں تو یقیناً پھر ہم نے اس کو کسی نہ کسی شکل میں یا کئی شکلوں میں ترک کر رکھا ہے، اور یہی بات آج ہم نے سیکھنی ہے۔ اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پریشانی کی بات یہ ہے کہ قرآن کریم ہمارے اتنے قریب ہے لیکن اس کے باوجود ہم نے اس کو ترک کر رکھا ہے، یہ ایک بہت پریشان کن سوال ہے۔ اور سوال کرنے والا یہ کہہ سکتا ہے ہم تو اس کو جگہ جگہ لیے پھرتے ہیں، ہم تو اس کو اپنی دیواروں پر بھی لٹکاتے ہیں، اور ہم تو اپنے بچوں تک کو قرآن کریم حفظ کرا رہے ہیں، پھر بھی آپ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کریم کو ترک کر رکھا ہے۔ ہم اس کو اپنی ہر خوشی غمی میں پڑھتے ہیں، پڑھ کے پھر اس کے بعد ہم اپنی خوشیاں اور غمیاں جو ہیں وہ شروع کرتے ہیں، اور پھر ہم تو اس کو بہت خوبصورت رنگوں میں پرنٹ کراتے ہیں، پوری دنیا میں اس کی کاپیاں پھیلاتے ہیں، اور پھر خوبصورت آوازوں سے اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ کیا اس کے باوجود یہ کہا جا سکتا ہے کہ آج امت مسلمہ نے قرآن کریم کو کسی نہ کسی شکل میں کسی نہ کسی قسم کے حوالے سے ترک کر رکھا ہے؟ سب سے پہلے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم کو ترک کرنے کی کتنی شکلیں ہیں، اور اس حوالے سے ہمارے علماء کرام کیا لکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر امام ابن قیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کو ترک کرنے کی پانچ شکلیں ہیں۔ نمبر ایک، اس میں سب سے پہلی شکل یہ ہے کہ اس کا سننا ترک کر دینا، اس پر ایمان لانا ترک کر دینا، اور اس کو غور و فکر کے ساتھ سننا ترک کرنا۔ یعنی صرف قرآن کریم کو پڑھ لینا ہی کافی نہیں ہے، اس کو سنتے بھی رہنا چاہیے۔ بعض اوقات انسان پڑھ کے کچھ نتائج تک پہنچتا ہے، بعض اوقات سن کر کچھ نتائج تک پہنچتا ہے، اور اس سلسلے میں وہ دلائل دیتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی احادیث سے پتہ چلتا ہے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم نازل ہوتا تھا لیکن آپ اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے ذرا مجھے قرآن تو سناؤ، تو ساتھی نے حیران ہو کر کہنا، صحابی نے رضی اللہ تعالی عنہم، کہ ہم سنائیں؟ تو آپ نے کہنا ہاں میں تم سے بھی سننا چاہتا ہوں۔ تو گویا ان کا قرآن سے دل نہیں بھرتا تھا، کبھی وہ اس کو خود پڑھتے تھے، کبھی وہ اس کو دوسروں سے سنتے تھے، اور جب دوسروں سے بھی سنتے تھے تو رونے لگتے تھے اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ تو علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ذرا سوچئے، اور پوری سنجیدگی کے ساتھ، کہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم آسان سمجھتے ہیں۔ اگر اتنا آسان ہوتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کی اتنی فکر نہ ہوتی۔ تو اس کی سب سے پہلی قسم یہ ہے کہ اس کا سننا ترک کر دینا، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ دل بیماری کا شکار ہے، کجی کا شکار ہے، اور خرابی کا شکار ہے۔ اور ہم سب نے یہاں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک لیسن میں سیکھا تھا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اگر تمہارے دل صحیح سلامت اور پاکیزہ ہوں تو اللہ کے کلام سے کبھی نہ بھرے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایک رمضان میں 60 دفعہ قرآن کریم ختم کرتے تھے، 30 دن میں اور 30 رات میں ختم کیا کرتے تھے۔ گویا ان کے 24 میں سے 20 گھنٹے قرآن کریم پڑھنے میں لگ جاتے تھے، کیونکہ 10 گھنٹے میں ایک قرآن کریم ختم ہوتا ہے، تو وہ صرف اور صرف قرآن کریم ہی پڑھتے رہتے تھے، اور ان کا دل قرآن کریم سے نہیں بھرتا تھا۔ پھر جب وہ اس کو پڑھ لیتے تھے، پھر اس کے بعد سننا چاہتے تھے، اور اس طرح وہ قرآن کریم کے ساتھ اپنے اشتیاق کو ظاہر کرتے ہیں۔ قرآن کریم کو ترک کرنے کی دوسری شکل یہ ہے کہ اس پر عمل کرنا ترک کر دینا، اس پر عمل نہ ہو اور اس کے حلال اور حرام کی پرواہ نہ کی جائے۔ قرآن کریم کو ترک کرنے کی تیسری شکل یہ ہے کہ اس کے فیصلوں کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ نہ کیا جائے۔ اس کی مثالوں کی طرف میں بھی آتی ہوں۔ اس کی چوتھی قسم یہ ہے کہ قرآن کریم کی نصیحتوں کو تلاش کرنے کی کوشش نہ کی جائے۔ سوچنے کی بات ہے نا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ نصیحتوں والی کتاب ہے،
تو مجھے اللہ تعالیٰ نے کیا نصیحتیں اس میں کی ہیں؟ ادہم شرقاوی کو اتنی نصیحتیں سورہ یوسف کی تلاوت سے مل گئیں، ہمیں کیوں نہیں ملتی؟ اور ہمارے جو علماء تفاسیر لکھتے ہیں ان کو مل جاتی ہیں، ہمیں کیوں نہیں ملتی؟ چلے ہم خود نہیں تلاش کر سکتے تو ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، دوسروں کو پڑھیں تاکہ ہم اس کی نصیحتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور پھر اس کی آخری جو قسم ہے، پانچویں قسم، اس کے حوالے سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اس سے شفا حاصل نہ کرنا، شفا حاصل نہ کرنا۔ سورۃ الفاتحہ کی اہمیت اور فضیلت کے حوالے سے ہم نے اپنے ایک لیسن میں یہاں سیکھا تھا کہ سورۃ الفاتحہ ظاہری اور باطنی شفا عطا کرتی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے بدن کی شفا بھی رکھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے روح کی شفا بھی رکھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد، صبح کے اذکار ادا کرنے کے بعد اپنی اسی جگہ پر بیٹھے رہتے تھے اور سورۃ الفاتحہ کی بار بار تلاوت کرتے رہتے تھے، یہاں تک کہ سورج نکل آتا تھا۔ اور پھر انہوں نے کئی واقعات کئی کتابوں میں درج کیا ہے کہ میں کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں گیا، جب بھی مجھے کوئی تکلیف ہوئی میں نے زمزم کے پانی پر سورہ فاتحہ پڑھ کے اور اس سے شفا حاصل کر لی، مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ تو اس حوالے سے علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ یہ پانچ شکلیں ہیں قرآن کریم کے ساتھ تعلق کی، اور اگر ان میں سے کسی قسم کی قسم کو ہم اگنور کیے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن کریم قیامت والے دن ہمارے خلاف شکوہ کرے گا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خلاف شکوہ کریں گے۔ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 30 میں شکوے کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے، وقال الرسول، اور جس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے یا ربی اے میرے رب، ان قومی، بے شک میری قوم نے، اتخذوا هذا القرآن مہجورا، اس قرآن کریم کو ترک کر دیا تھا۔ لہذا علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ آئیے اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا ہم ان پانچوں قسموں کا اپنی زندگی میں اہتمام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اور حقیقت بات یہ ہے کہ اگر ہم صرف ایک ہی قسم کو پکڑ لیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن کریم کو عملی طور پر اپنی زندگی سے خارج کر رکھا ہے، تو اس کی شکل یہ ہے کہ آج کا مسلمان سودی کاروبار بھی کرتا ہے اور سودی بینکوں کے ساتھ اس کا لین دین بھی ہوتا ہے، اور وہ قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتا رہتا ہے۔ تو قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے پیچھے جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ اس کو زندگی میں امپلیمنٹ کرتے ہوئے سود کو ترک کر دیا جاتا۔ اسی طرح سے آج کا مسلمان قرآن کریم کو بھی پڑھتا ہے اور شراب نوشی میں بھی مصروف ہے۔ قرآن کریم کا حق تھا کہ اسے پڑھنے کے بعد زندگی میں سے شراب نوشی کو ختم کر دیا جاتا۔ اسی طرح آج کا مسلمان قرآن کریم میں حیا کے تصور کو بھی پڑھتا ہے لیکن اس کے باوجود زنا میں مبتلا ہوتا ہے۔ مسلمان مرد اور عورتوں میں مکس گیدرنگ ہوتی ہے اور اس وقت انسان بھول جاتے ہیں کہ یہ قرآن کریم کی تعلیمات کے خلاف ہے، اور یہ قرآن کریم کو ترک کرنے کی ایک شکل ہے۔ اسی طرح سے مسلمان خواتین حجاب کی آیات بھی پڑھتی ہیں لیکن اس کے باوجود وہ اپنی زینت کا اظہار بھی کرتی ہیں اور اپنی زینت کو چھپاتی نہیں ہیں، جو کہ قرآن کریم کو عملی طور پر ترک کرنے کی ایک شکل ہے۔ اسی طرح سے ایسے اہل قرآن یا قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے بھی پائے جاتے ہیں کہ جو قرآن کریم کی تلاوت کے بعد موسیقی کی محفلوں میں بھی بیٹھتے ہیں اور اس بات کو قطعاً نہیں سوچتے کہ موسیقی تو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اتنی ناپسند تھی کہ آپ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے اور اس کی آواز اپنے کانوں تک نہیں پہنچنے دیتے تھے۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ کہاں ہے قرآن کریم پر وہ عمل جو ہماری زندگی میں نظر آنا چاہیے۔ اسی طرح سے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کے لیے تمام پاکیزہ چیزوں کو حلال قرار دیا ہے، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور جتنی بھی ناپاک چیزیں ہیں وہ حرام قرار دی گئی ہیں۔ تو یہ کیسے مسلمان ہیں آج کے مسلمان کہ جو قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں سے اپنی جان بھی نہیں چھڑاتے۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں میں ایسے تاجر بھی پائے جاتے ہیں جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود نشہ آور اشیاء فروخت کرتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، سگریٹ کو آگے پروموٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آج ہم دیکھیں کہ کیا ہماری امت اور ہمارے مسلمان جہاد کی آیات پڑھنے کے بعد اللہ کے دشمنوں کے خلاف جہاد کا بندوبست کرتے ہیں یا اس میں حصہ لیتے ہیں، یہ بھی ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو یہ بھی قرآن کریم کو ترک کرنے کی ایک شکل ہے،
اور اس کا شکوہ قیامت والے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم اللہ تعالیٰ سے کریں گے۔ اسی طرح سے آج مسلمانوں کی زندگی میں قرآن کریم سے شفا حاصل کرنا ترک ہو چکا ہے، متروک ہو چکا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمارے دلوں کی بیماریاں، ہمارے جسموں کی بیماریوں کے لیے شفا رکھ دی ہے۔ شیخ صالح بن عثیمین سے سوال کیا گیا کہ کیا وجہ ہے قرآن کریم میں ہر موضوع کو ڈسکس کیا گیا ہے لیکن طب کے اوپر کوئی صورت یا آیت نہیں پائی جاتی؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اس لیے کہ قرآن کریم خود سراسر شفا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا کہہ دیا ہے تو اب پیچھے کون سی طب رہ جاتی ہے۔ لہٰذا آج کے مسلمان کا سینہ بیماریوں سے بھرا ہوا ہے، کجیوں سے بھرا ہوا ہے۔ مثال کے طور پر کیا ہمارے سینوں میں حسد نہیں پایا جاتا؟ پایا جاتا ہے۔ کیا ہمارے سینوں میں کینہ اور بغض نہیں پایا جاتا؟ پایا جاتا ہے۔ کیا ہمارے سینوں میں تکبر کے جذبات نہیں پائے جاتے؟ پائے جاتے ہیں۔ خود پسندی، لالچ اور یہ سب کچھ بھی پایا جاتا ہے۔ اس میں شبہات کی بیماری بھی پائی جاتی ہے، ہم اپنے دین کے معاملات میں کلیئر ہی نہیں ہیں، بہت ساری چیزوں کا ہمیں کانسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے، اور پھر اس میں خواہشات بھی بہت پائی جاتی ہیں، اس میں لہو و لعب اور دنیا کی چیزوں کی کثرت کی محبت بھی پائی جاتی ہے، اور حقیقت بات یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی شخص بھی اپنے آپ کو بری و ذمہ قرار نہیں دے سکتا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ قرآن کریم ہمارے اخلاق میں نظر آتا، بالکل اس طرح سے جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے ہیں، تو ان کا کیا جواب تھا؟ وہ تو قرآن ہے، ہر مسلمان قرآن کریم کی چلتا پھرتا تصویر ہونا چاہیے تھا، اس کے کردار میں قرآن کریم ہوتا، اس کی سوچ میں قرآن کریم ہوتا، اس کے اخلاق میں قرآن کریم ہوتا، اس کی زندگی میں قرآن کریم ہوتا۔ لیکن جب یہ ساری چیزیں ہم اپنی زندگی میں نہیں پاتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا قرآن کریم سے وہ تعلق نہیں ہے جو ایک مسلمان کا تعلق ہونا چاہیے۔ سورۃ الاسراء کی آیت نمبر 82 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور اس قرآن کریم میں ہم نے نازل کر دی ہے ہر طرح کی شفا اور رحمت ایمان والوں کے لیے، وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اور ظالم یعنی اللہ تعالیٰ کے نافرمان اپنے خساروں میں اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قیامت والے دن کو یوم التغابن کہا جاتا ہے، خساروں کا دن۔ اس دن جہاں کافر اپنے خسارے دیکھیں گے وہیں مومن اور مسلمان بھی اپنے خساروں کو اپنے سامنے پائیں گے۔ سورۃ الانفال کی آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ اس میں فرماتے ہیں، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو تم سے پہلے گزرے تھے اور جنہوں نے کہا ہم نے سن لیا ہے، وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، حالانکہ انہوں نے سنا نہیں تھا، وہ سننے والے نہیں تھے، ان کی طرح کا نہ سننا۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ یہ ہے ہماری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور وفاداری۔ اور ذرا اس منظر کو تصور کریں کہ ہمیں قیامت والے دن کھڑا کیا جائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 30 کے مطابق ہماری طرف اشارہ کر کے کہیں، وقال الرسول یا ربی، اور اس دن پیغمبر کہیں گے، اے میرے رب، ان قومی اتخذوا هذا القرآن مہجورا، یہ ہے وہ میری قوم جنہوں نے میری کتاب کو اپنی زندگیوں میں ترک کر دیا تھا۔ ہم لٹکاتے بھی پھرتے ہیں، پھر بھی ہمارے پیغمبر، اور پھر وہ شکوا کس سے کریں گے؟ اللہ رب العزت سے کریں گے، کس چیز کے بارے میں؟ جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ تو یہ معمولی شکوا نہیں ہے، شکوا کرنے والا کون ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور شکوا جس کو کر رہا ہے وہ کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ اور جس چیز کے بارے میں کر رہے ہیں وہ کون ہے؟ قرآن کریم۔ اور جس قوم کے بارے میں کر رہے ہیں وہ کافر، منافق، گمراہ نہیں، وہ ہم ہی مسلمان ہوں گے۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا خسارہ ہو سکتا ہے؟ آج صورتحال یہ ہے کہ اگر ہمارا کوئی بچہ ہماری نصیحت پہ کان نہیں دھرتا تو ہم ہر ایک سے اس کے بارے میں تذکرہ کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ میرا بچہ جو ہے یہ میری بات کو نہیں مانتا، یہ میری نصیحت کو نہیں مانتا۔ تو ذرا تصور کیجئے کہ جو چیز ہم اپنے لیے پسند نہیں کرتے، کیا ہم اپنے اللہ رب العزت کے لیے وہ پسند کریں؟ اور اللہ رب العزت جب ہمارے بارے میں یہ فیصلہ کر دیں کہ یہ میرے وہ بندے ہیں جو قرآن کریم پڑھتے تھے مگر اس کو پڑھتے نہیں تھے، اس کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کرتے تھے، اور یہ میری نصیحتوں پر کان نہیں دھرتے تھے، تو آپ مجھے بتائیے کہ ہم میں اور اس نالائق بچے میں کیا فرق رہ جاتا ہے کہ جو اپنی ماں کی بات نہیں مانتا یا اپنے استاد کی نصیحت پر کان نہیں دھرتا۔
اسی طرح سے ہمیں اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ کیا ہم نے اپنی زندگی میں قرآن کریم کو اس کا پراپر ڈیو رائٹ دیا ہے یا نہیں دیا. کیا ہم اس قرآن کریم کی تلاوت کے بعد ہر دفعہ ہماری زندگی میں تبدیلی آئی ہے یا نہیں آئی؟ کیا اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں کمی آئی ہے اور فرما برداری میں اضافہ ہوا ہے؟ اگر ایسا ہوا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر ہمیں خود ہی اپنا محاسبہ نفس پہلے ہی کر لینا چاہیے. آج صورتحال یہ ہے کہ قرآن کریم ہر گھر میں ہے, بلکہ ہر جیب میں ہے, لیکن کمی اس بات کی ہے کہ یہ دلوں میں نہیں ہے. جب تک یہ دلوں میں نہیں اترے گا, جب تک ہمارے اخلاق میں ریفلیکٹ نہیں ہوگا, جب تک ہمارے کردار میں نہیں ہوگا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پوری نہیں ہو سکتی, جس کے بارے میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ان کا اخلاق تو قرآن تھا. تو اصولاً ہونا یہ چاہیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے ناطے ہمارا اخلاق قرآن کریم ہونا چاہیے, ہمارا کردار قرآن کریم ہونا چاہیے. دیواروں پر بھلے آپ اس کو نہ لٹکائیں, گلوں میں نہ لٹکائیں, اپنے فنکشن سے اس کا آغاز نہ کریں, لیکن اس کے حلال کو اپنی زندگی میں حلال کریں, اس کے حرام کو اپنی زندگی میں حرام کریں, اور اس کو سنیں, اس کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں, فارغ لمحات اس کے ساتھ گزریں, اور اس سے وہ تمام نصیحتیں اخذ کریں, اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے بار بار دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ نصیحتیں سمجھا دے, ہمیں وہ آنکھ عطا کر دے جو ان نصیحتوں تک پہنچ سکے, اور ہم قرآن کریم کے ساتھ دل لگائیں. ادروائز ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمارے لیے سابقہ قوموں کی مثال بیان کرتے ہوئے یہودیوں کی مثال بیان کی ہے, اور ان کے بارے میں کہا کہ ان کو تورات عطا کی گئی تھی, لیکن انہوں نے اس تورات کو اٹھایا نہیں اور اس پر عمل نہیں کیا. سورۃ الجمعہ کی آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, مثل الذین حملوا التوراۃ, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہیں تورات عطا کی گئی, ثم لم یحملوها, پھر انہوں نے اس ذمہ داری کو اس طرح نہیں اٹھایا جیسا کہ اٹھانا چاہیے تھا. کمثل الحمار, وہ اس گدھے کی طرح ہو گئے, یحمل اسفارن, جس کے اوپر کتابوں کا بوجھ تو لدا ہوا ہے لیکن اسے ان کتابوں کے علم سے اور حکمت سے اور نور سے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ, انتہائی بدترین ہے وہ قوم جو اللہ تعالیٰ کی آیات کو اپنے عمل کے ذریعے سے یا ایمان اور یقین کے ذریعے سے جھٹلا دے. واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو کبھی بھی ہدایت عطا نہیں کرتا. لہٰذا مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھیں, اس کو سنیں, اس میں غور و فکر کر کے وہ نصیحتیں اخذ کرنے کی کوشش کریں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے فائدے کے لیے بھیجی ہیں. اس کے حلال کو حلال کریں, اس کے حرام کو حرام کریں, اور اپنی زندگی میں, اپنے کردار میں, اپنے اخلاق میں قرآن کریم کو اپنائیں, تاکہ نہ صرف ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سنت بھی پوری کریں. تو اس رمضان میں خاص طور پر ہمیں اپنے سیلف ایویلیویشن میں یہ کالم ایڈ کر لینا چاہیے کہ ہم نے انشاءاللہ قرآن کریم کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی نصیحتوں پر کان دھرنا ہے, جن پاکیزہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حلال قرار دیا ہے ہم انہیں اپنی زندگی میں رکھیں گے, جن ناپاک چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے ان کو ہم اپنی زندگی سے قرآن کریم کی تعلیمات کے مطابق خارج کر دیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.